शिया भांग पीते हैं। मैं हैदराबाद में पढ़ रहा था, बाजार के अंदर हैदराबाद, एक आदमी खड़ा हो गया, कहेगा कि तुम्हारे मलंग भांग पीते हैं। मैंने कहा जी पीते होंगे भांग, मगर ब्लैक तो नहीं करते ना, ब्लैक तो नहीं करते, रिश्वत तो नहीं लेते, झूठ तो नहीं बोलते, भांग पीते हैं ना। तो सर जिन लोगों ने सारा जहान बर्बाद कर दिया, पहले इनसे तो पूछ लो इनके भांग का कख पीछे पूछ लेता। पाकिस्तान सारा खा गए, वो उसका कोई हिसाब किताब ही नहीं, ये जंगल की बूटी का हिसाब है, मगर मौलवी साहब मसीतों का तेल पी गए। एक मौलवी साहब ने मुझे पूछा, एक मौलाना साहब ने मुझसे पूछा, ये मलंग क्या करते हैं? मैंने कहा भाई मौला के नाम की मुनादी करते हैं, मौला के नाम की मुनादी करते, तबलीग करते। कहने लगा तबलीग तो तुम करता है? मगर नहीं, मैंने कौन सी तबलीग करूं? मैं वहां तबलीग करूं जहां 1000 खुशामद दरामद हो, 1000 किराया भाड़ा हो, मजमा हो, लाउड स्पीकर हो, 1000 इज्जत हो, शान हो, वहां जाके 4 कलमे कहूं। मगर मैं कुर्बान इन मलंगों के, न किराया मांगते हैं, न भाड़ा मांगते हैं, न लाउड स्पीकर पूछते हैं, न मजमा देखते हैं, खा घर बेगाना हो रोज सुना देते हैं। नजर अल्लाह हुसैन हसदा इमाम क्यों जी हाकिदा इमाम वाली खा घर वाला राजी हो या नाराज, चुटकी आटे की मिले या अली अली सुभान अल्लाह। माफ करना, मुझे इन मलंगों की बात एक मलंग से पसंद आई। मैं एक जगह जा रहा था, मुझे कार में लिए जा रहे थे कोई बड़े जमींदार, तो एक जगह पर कुछ दुकानें आई, तो वहां उन्होंने कहा मौलवी साहब को पानी पिलाओ। तो कार खड़ी हो, पानी पीने का इंतजाम हुआ, बोतल लाओ, ये लाओ, बोलो। मैंने जो निगाह की तो एक मलंग दुकानों के सामने, सिर मुंडा, ओना मोना, चिलम, कुत्ता, तमाकू सब दुकानों के सामने क्या कहे, दम मस्त कलंदर, दम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर। जब मैंने पहला नंबर सुना तो मैंने तालिब इल्म को कहा, मैंने कहा इसको 1 रुपया दे, जहां ये पहला नंबर सुना रहा है हमसे तो चौथा भी किसी ने नहीं सुनना पाता। जहां ये पहला सुना रहा है हमसे तो किसी ने चौथा भी नहीं सुनना, जा जाके इसका रुपया दे। वो मेरा तालिब इल्म गया, मगर वो खड़ा ना हो चक्कर में, और मैंने कहा आता जो नहीं है वो खड़ा नहीं होता। आखिर मैं गया, जाके मैंने 2-4 मिनट के मैं खड़ा हुआ, मगर आखिर मैंने कंधे पर हाथ रखा, जब मैं कंधे पर हाथ रखा तो खड़ा हो गया। कहने लगा क्या बात है बुजुर्गा, क्या बात है? मैंने कहा मलंग साईं असा तो नहीं है, तू आज शायद खड़ा होना या नहीं होना, तो रुपया घिन तो मैं आए, मैं सद के जमा जब मैं रुपये का नाम लिया, मैं कहा जा बुजुर्गा तुझे गलती हो गई है, तू समझा मैं गदा कर रहा हूँ, मैं सजा कर रहा हूँ, मैं पिन रहा हूँ, मैं नहीं, ना मैं मांगता हूँ, ना मैं गदा करता हूँ, ना मैं सजा करता हूँ, मैं अपनी ड्यूटी दे रहा हूँ। मेरे मुर्शिद ने मुझे कहा है कि सवा पैर अली का नाम वहां सुनाया कर जहां कोई न सुनता हो, और आबादी को छोड़ कर तब जाया कर जब बच्चों को भी याद हो जाए अली का पहला नंबर। अली का पहला नंबर कुर्बान। मैं सरकार कलंदर की कब्र पे हर साल जाना बगैर सलाम, क्योंकि मौलवियों से शरीयत मिलती है और कलंदर के दरबार से मोहब्बत मिलती है। शरीयत का मर्तबा जाहिर है, मोहब्बत बातिन है। मैं वहां गया तो आजकल आपको पता है ना वो वक़्फ़ में दाखिल है दरबार भी, महकमा औकाफ के तहत है, पहले नहीं होता था, अब है।
تو وہ مسجد جو ہے نا چھوٹی سی 7 دربار کے، وہ مولویوں کے قبضے میں ہے، مولویوں کے۔ انہوں نے جب مجھے دیکھا تو پہچان گیا، مولوی محمد اسحاق اس کا نام ہے، وہ پہچان گیا، کہنے لگا یار یہ مولوی اسماعیل ہے، بڑا بدنام ہے۔ جی سرکاری کلندر کے دربار پر سلام کر رہا ہے۔ اور جب میں چکر کاٹ کے آیا تو اس کے طالب علم نے کہا جی مولوی صاحب یاد کرتے ہیں؟ جب میں نے دیکھا وہ مولوی صاحب کھڑے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہنے لگا مولوی اسماعیل صاحب یہاں بھی ہمارا قبضہ ہے۔ میں نے کہا مولانا تو ہمارے قبضے مدینے بھی ہیں۔ وہاں بھی تمہارا قبضہ ہے۔ کہنے لگا تو پھر مجھے کہنے لگا تیری سمجھ میں نہ آیا کہ سرکاری کلندر ہمارے ہیں؟ میں نے کہا بسم اللہ چشمے مارو شندلے بادشاہ، یہ کلندر کی قبر پر کتبہ لکھا ہے، اس کو ذرا پڑھ، اگر کسی تیرے بزرگ کا نام ہے تو کلندر تیرا، اگر میرے مولا کا نام ہے تو کلندر میرا۔ بات اس کتبے پر آ کے جب ختم ہوئی، میں نے کہا مولانا کیا لکھا ہے؟ لکھا ہے سرکار کلندر نے سرگروہ تمام رندانم، سرگروہ تمام رندانم، ہادیے سالکان عرفانم۔ میں تمام کلندروں کا بادشاہ ہوں، میں تمام عارفوں کا بھی رہنما ہوں، مجھے دونوں مرتبے کیوں مل گئے کہ سگے کوئے شیر یزدان، کہ سگے کوئے شیر اللہ کے شیر کے دروازے کا میں سگ ہوں۔ کہنے لگا علی کے تو ہم بھی غلام ہیں، مگر مذہب کا فیصلہ کبھی نہیں ہے، مگر علی صدر پڑھو۔ ہاں کیا لکھا ہے؟ میں حنفی ہوں، میں شافعی ہوں، میں مالکی ہوں۔ وہاں لکھا ہے، ارشاد کیا ہے سرکار کلندر نے، جام مہر علی در دستم، میرے ہاتھ میں علی کی محبت کا پیالہ ہے، میرے ہاتھ میں علی کی محبت کا پیالہ ہے، جام مہر علی در دستم، حیدریم کلندرم، حیدریم کلندرم مستم، میرا مذہب حیدری ہے، نہ چشتی ہوں، نہ قادری ہوں، نہ سوروردی ہوں، نقش بندی ہوں، بابی ہوں، بھائی ہوں، حیدریم۔ حیدریم کلندرم مستم، آمدم برسر مطلب کیوں میرے عزیزو، ہم لوگ پنجتن پاک کا مذہب رکھتے ہیں، علی کا مذہب رکھتے ہیں، بی بی پاک کا مذہب رکھتے ہیں، حسن کا مذہب رکھتے ہیں، حسین کا مذہب رکھتے ہیں۔ لوگ میں بیٹھا ہوں، جس کتاب سے چاہو میں دکھلا دیتا ہوں۔ علی جن کو مانتے تھے ہم ان کو مانتے ہیں، جن کو نہیں مانتے تھے ان کو نہیں مانتے۔ خاتون جہاں راضی ہے وہاں راضی ہیں، جہاں نہیں راضی وہاں نہیں راضی۔ جھگڑا کس بات کا؟ بات کس بات کیا؟ ذرا جو سیدھی بات پر آپ کے سامنے عرض کروں، بس ہوگی بات؟ اگر ہوگی بات تو پھر تھوڑا سا مسئلہ سنو، نفس خلافت سنو۔ ابھی شروع ہو رہا ہوں، متاؤ باہے بیٹھے ہو، یہ بھی کہیں گے بھی مولوی میں مصیبت ہے، ایک مولوی مار کے چھوڑے دوسرا نہیں چھوڑتا۔ خوش بیٹھے ہو؟ ہاں میرا اللہ فرماتا ہے وعد اللہ الذین آمنوا، ہاں میرا وعدہ ہے خلیفہ میں کروں گا۔ کیسے کروں گا؟ کما استخلف الذین من قبلہم، کما استخلف الذین من قبلہم، ایسا کروں گا جیسا پہلے کر چکا، میرا طریقہ میرا نہیں ہوگا، ایسا کروں گا۔ بس پھر شیعہ علی پہلا خلیفہ نہیں، علی پہلا نہیں، علی چوتھا۔ سید مومن بیٹھے ہیں، اب دل میں آیا ہوگا نام مراد، ممبر پر بٹھایا، سننے کے لیے آئے علی چوتھا ہے،
نہیں خدا کی قسم علی چوتھا، اللہ کی قسم علی چوتھا، کو ہاتھ میں میرا قرآن ہے علی چوتھا، مگر ایسا چوتھا آسمان کا چوتھا، رحمان کا چوتھا، قرآن کا چوتھا ہے۔ قرآن کے حساب سے پہلی خلافت علی، پہلی خلافت آدم کی، دوسری داؤد کی، تیسری ہارون کی، چوتھی حیدر کرار کی۔ اور پہلی خلافت آدم کی تو جو فرماؤ کما استخلف الذین من قبلہم، ایسا خلیفہ کروں گا جیسا پہلے کر چکا۔ اذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض، ہے خلیفہ یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، دو ہو گئی۔ اذ قال موسیٰ لأخیہ ہارون اخلفنی فی قومی، یاد کرو اس وقت کو جب موسیٰ نے اپنے بھائی ہارون سے کہا میرا خلیفہ تو بن جا۔ اب پتا چلا آدم کا قول اللہ کا اور داؤد کا قول، لیکن جب داؤد کی باری آئی نا ہارون کی، قال موسیٰ، قرآن 19واں پارہ، او قرآن، او سورہ طٰہٰ قرآن، اذ قال موسیٰ۔ کیوں عزیزہ ایمان سے کہو خلیفہ تب بنتا ہے یا اللہ کا قول ہو یا نبی کا قول ہو۔ اذ قال موسیٰ نبی کا قول ہے، اذ قال ربک کا یہ رب کا قول ہے۔ معلوم ہے دو ہی قول کام آتے ہیں، یا قول خدا ہو یا قول نبی ہو، پھر بات ختم ہو گئی۔ اب بتا اگر تیرے بزرگوں کے لیے قول خدا ہے تو فرماؤ، اگر قول نبی ہے تو، یا میں تمہاری صحیح بخاری سے بتاتا ہوں کہ نبی کریم نے فرمایا یا علیو انت منی بمنزلۃ ہارون من موسیٰ، اے علی تو میرے ساتھ ایسا جیسا موسیٰ کے ساتھ ہارون۔ تو جب موسیٰ حیدر اور موسیٰ کا خلیفہ ہارون تو علی محمد کا خلیفہ کیسے نہیں ہو سکتا؟